السلام علیکم، میں ہم محمد مختار، تسی دیکھ دے پئے ہو میں یوٹیوب چینل محمد مختار۔ میں امید کرتا ہوں کہ آپ سب لوگ خیری عافیت سے ہوں گے۔ میری دعا ہے کہ آپ سب اللہ پاک آپ سب لوگوں کو اپنے حفظ و ایمان میں رکھے، جہاں بھی رہیں آباد رہیں خوش رہیں۔ آج کا کرتے ہیں ولاگ سٹارٹ، چلے آئیں جی۔ آج آپ کو بتائیں گے کہ آج کی میری روٹین کیا ہے۔ سب سے پہلے جی میں نے نہایا ہے، ناشتہ کیا ہے، تیار ہو کے اب میں جا رہا ہوں اپنی شاپ پہ۔ آپ کو میں اپنی شاپ بھی دکھاؤں گا اور آپ کو آج کا سارا احوال بھی بتاؤں گا۔ امید کرتا ہوں کہ آپ سب کو میری ویڈیو پسند آئے گی۔ اگر ویڈیو پسند آئے تو میرے چینل کو سبسکرائب کریں، لائک کریں اور شیئر کریں۔ اور آج کا موسم بڑا ہی پیارا ہے۔ جب بارش ہوتی ہے، بارش ہونے کے بعد جب دھوپ نکلتی ہے وہ اس کا الگ ہی مزہ ہے۔ چلو میں آپ کو دکھاتا ہوں دھوپ، یہ دیکھیں جی ماشاءاللہ کتنا پیارا موسم ہے۔ یہ سامنے دھوپ ہے، سورج ہے، اور یہ دیکھیں جی سبز ہر جگہ پہ جی سبز ہی سبز سبز ہے۔ یہ دیکھیں جی ماشاءاللہ، یہ ہماری مل کا منظر ہے ماشاءاللہ جی، بڑا ہی خوبصورت ہے۔ یہ دیکھیں جی یہ دیکھیں جی کتنا پیارا منظر ہے ماشاءاللہ ماشاءاللہ جی۔ یہ میرا فرسٹ ویلوگ ہے جی۔ میں آپ سب سے امید کرتا ہوں کہ آپ اس کو بھرپور لائک اور شیئر کریں گے، ویڈیو بنائیں گے۔ لیں جی ماشاءاللہ ماشاءاللہ، یہ دیکھیں جی یہ پانی ہے، یہ پانی کے تالاب ہے ماشاءاللہ۔ یہ ماشاءاللہ ماشاءاللہ بہت ہی پیاری اور خوبصورت مسجد ہے جی، یہ جی بڑی پیاری مسجد ہے جی۔ سب سے پہلے اللہ کے گھر سے بابرکت سے شروع کرتے ہیں جی۔ اللہ پاک سب کو اپنے حفظ و ایمان میں رکھے۔ یہ دیکھیں جی ماشاءاللہ ماشاءاللہ مسجد تعمیر ہو رہی ہے جی، تعمیر کے مراحل میں ہے جی۔ یہ دیکھیں جی بسم اللہ الرحمن الرحیم، اللہم فتح لی ابواب رحمتک۔ یہ دیکھیں جی مسجد ہے، خوبصورت مسجد۔ السلام علیکم، محمد مختار جی۔ یہ دیکھیں جی بڑی پیاری اور خوبصورت مسجد ہے ماشاءاللہ ماشاءاللہ ماشاءاللہ۔ ماشاءاللہ لو جی ویورز، ہم پہنچ گئے اپنی دکان پہ اور آپ کو دکھاتے ہیں اپنی دکان۔ آئیے جی میرے ساتھ، یہ دیکھیں جی یہ میری دکان ہے جی الحمدللہ۔ یہ رات بارش آئی تھی تو اس کی وجہ سے یہ دیکھیں جی کچرا ہی کچرا ہے۔ یہ مختار کریانہ سٹور ہے یہ جی۔ اب آپ کو انشاءاللہ اندر کا وزٹ کرواتے ہیں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، الہی خیرہ گردانی بہت کے شاہ علامی، یا اللہ میرے کاروبار میں، رزق میں، مال میں، جان میں برکت عطا فرما۔ یا اللہ جو بھی اس ویڈیو کو دیکھ رہا ہے اس کو صحت دے میرے مولا۔ لو
ਲੀਵਰ ਇਹ ਮੇਰੀ ਦੁਕਾਨ ਹੈ ਜੀ ਮਾਸ਼ਾਅੱਲਾ ਮਾਸ਼ਾਅੱਲਾ ਅਲਹਮਦੁਲਿਲਾ ਜੀ ਮਾਸ਼ਾਅੱਲਾ ਇਹ ਦੇਖੇ ਜੀ ماشاءاللہ ماشاءاللہ یہ سی سی ٹی وی کیمرہ لگا ہوا ہے جی ویور تو فائنلی میں پہنچ چکا ہوں اپنی شاپ پہ میں نے اوپن کر لیا ہے اب میں صفائی کرنے لگا ہوں تو انشاءاللہ السلام علیکم جیسا کہ آپ نے دیکھا تھا کہ پہلے میں نے ولاگ میں آپ کو دکھایا تھا میری شاپ کا سارا منظر اور اب میری شاپ لگ چکی ہے آؤ میں آپ کو دکھاتا ہوں یہ دیکھیں جی اس طرح شاپ لگتی ہے جی یہ کھجوریں رمضان شریف کے لیے اور یہ روح افزا وغیرہ جامع شری ہے اور یہ میری مل دکان کا منظر ہے جی انشاءاللہ کوشش ہوگی کہ آپ کو اچھی سے اچھی ویڈیو دکھائیں بنا کے تاکہ آپ لوگوں کا دل خوش ہو ہماری ویڈیوز دیکھ کے اور اگر جس کو ہماری ویڈیو پسند آئیں وہ برائے مہربانی کر کے ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں لائک کریں شیئر کریں کمنٹ کریں اور میرے دوستوں میں آپ سے ایک بات پوچھنا چاہ رہا تھا کہ آپ مجھے بتائیں کہ مجھے ولاگ اردو میں بنانا چاہیے یا پنجابی میں جو میرے ویور چاہتے ہیں اردو میں بنائیں وہ نیچے کمنٹ کریں جو پنجابی میں چاہتے ہیں وہ بھی نیچے کمنٹ کریں جو پھر میرے ویور زیادہ ہوں گے میرے ویورز کی ڈیمانڈ زیادہ ہوگی تو انشاءاللہ پھر اسی زبان میں ویڈیو بنائیں گے پنجابی ہو یا اردو تو آپ سب سے گزارش ہے کہ آپ مجھے بتائیں کہ مجھے ولاگ کس زبان میں بنانا چاہیے اردو میں یا پنجابی میں سب سے